الحمد لله الحمد لله الذي خلق السفل والعلا والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعلماء ملته وأولياء أمته أهل التقى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. قادری املا رہے آغوث اعظم میزنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم. قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے. تم سے جو گریزاں ہے. سرکار تاج الشریعہ کا کلام ہے، اس کے چند اشعار آپ تک پہنچا رہا ہوں. تم سے جو گریزاں ہے فرزانہ وہ دیوانہ. تم سے جو گریزاں ہے. اس مصرے کا مطلب یہ ہے کہ جو سرکار کی بارگاہ سے ہٹا ہوا ہے. فرزانہ کہتے ہیں عقل مند کو، اور دیوانہ تو سب جانتے ہیں. تو پہلے مصرے میں سرکار تاج الشریعہ نے یہ فرمایا کہ جو نبی کی بارگاہ سے ہٹ جاتا ہے وہ عقل مند، دنیا کے اعتبار سے عقل مند ہو سکتا ہے لیکن حقیقت میں وہ پاگل ہے. اور جو سرکار کی محبت میں قربان ہو جاتا ہے زمانہ اگر اس کو پاگل کہتا رہے مگر حقیقت میں وہی عقل مند ہوا کرتا. تو پہلے مصرے پہ آپ کو سبحان اللہ نہیں کہنا ہے، دوسرے مصرے پہ سبحان اللہ کہنا ہے. ہاں سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں تعجب کے طور پہ پہلے مصرے. اب آپ توجہ فرمائیے گا. فرزانہ کا کیا معنی ہے؟ کہ وہ فرزانہ نہیں گھر والی جو فرزانہ ہے اور الگ الگ نام ہوتے ہیں. فرزانے کا معنی ہوتا ہے عقل مند. کیا معنی ہے؟ اللہ کے بندوں بول تو جاؤ. ہاں مسجد ہے اب تو بولنا پڑے گا ورنہ تو گجراتیوں کے منہ میں عام طور سے وہ پوڑی رکھی رہتی ہے تو منہ بند رہتا ہے. ابھی تو منہ کھلا ہے نا، مسجد کے اندر کھانا پینا تو ویسی بھی نہیں ہے. میں نے پیا ہے تو اعتکاف کی نیت سے پیا ہے، لیکن اب اعتکاف کی نیت سے پوڑی اوڑی کھانا مت لگنا، آپ اس کی اجازت نہیں رہے گی. توجہ ہے؟ محبت سے ذرا بولو سبحان اللہ، اور پیار سے بولو. تم سے جو گریزاں ہے
फरजाना वो दीवाना तुमसे जो गुरेजा है, तुमसे जो गुरेजा है, फरजाना वो दीवाना तुम पर जो हुआ शैदा, तुम पर जो हुआ शैदा, तुम पर जो हुआ शैदा, दीवाना वो फरजाना तुम पर जो हुआ शैदा, तुम पर जो हुआ शैदा। ये मेरे मुर्शिद का कमाल है, इसको कहते हैं इल्म की गहराई गिराई। एक लफ्ज अगर आपने इधर से उधर कर दिया तो माना कहाँ का कहाँ पहुंचा। तुम पर जो हुआ शैदा, अब यहाँ पर दीवाना के बाद फरजाना बोलना है और पहले वाले में फरजाना के बाद फिर दीवाना बोलना है, तब मतलब सही हो पाएगा। और अगर पहले में दीवाने के बाद फरजाना बोल दिया तो मतलब गलत हो जाएगा, और इधर आपने फरजाने के बाद दीवाना बोल दिया तो मतलब गलत हो जाएगा। ये सरकार ताजुश शरिया के इल्म की गहराई गिराई है। अहमदाबाद में कुछ बसने वाले क्या समझ पाएंगे उनको, समझ गए आप? अहमदाबाद में बसने वाले, यूपी से आने वाले अहमदाबाद में बसने वाले, उनके इल्म का क्या मकाम समझेंगे। समझना है तो सरकार ताजुश शरिया को समझो। मैंने अभी एक शेर जो बहुत मशहूर है, फतावा रज़विया तो एक करामत है, हदाइक़ बख्शिशी पढ़ के दिखला दो। तो इस बार मैं उससे ताजुश शरिया में मैंने हल्की सी तरमीम करके कहा था, फतावा ताजुश शरिया तो एक करामत है, सफीना बख्शिशी पढ़ के दिखला दो। मुबालगा नहीं है, सच्ची बात। अब शेर समझ में आया? अल्लाह के बंदो, अव्वलु मन युदआ इलल जन्नति यौमल क़ियामा अल्लज़ीना यहमदून अल्लाह तबारक व तआला फिस सर्राई वल दर्रा। सरकार इरशाद फरमाते हैं, क़यामत के दिन सबसे पहले उस जमात को जन्नत की तरफ बुलाया जाएगा जो खुशी में भी अल्लाह का जिक्र करते हैं, गम में भी अल्लाह का जिक्र करते हैं। मिजाज बनाओगे तो बड़ी कीमती बातें कुछ आपको दे जाऊंगा, और अगर ऐसी खामोशी बनाए रखोगे तो चलो तुम उधर को हवा हो जिधर को। हमने भी ये मिजाज बना लिया है, समझ गए? कहीं ऐसा तो नहीं कि चीज अगर फ्री में हाथ आए तो कदर गिर जाए, ये बस समझिएगा। इतना कह सकता हूं अपने लिए तहदीस नेमत के तौर पे कि हीरा कभी भी मिले कीमती ही रहता है। वहां मौसम की तब्दीली से, हालात की तब्दीली से कुछ नहीं होता है, लेकिन ज़हन आप बना देंगे तो इंशाअल्लाह कुछ गुफ्तगू आपके सामने कर जाऊंगा। आप मोहब्बत से जरा बोल जाएं सुभान अल्लाह। तुमसे जो गुरेजा है, आजा दिल वीरा में तेरा हो ये काशाना, आजा दिल वीरा में तेरा हो ये काशाना। किससे कह रहे हैं? ताजुश शरिया। लिल्लाह करम फरमा ऐ जल वाए जालाला, लिल्लाह करम। कोई किसी को बुलाता है, अब्बा इजाद आजा, चचा इधर आजा, लेकिन मेरे पीर किसको बुला रहे हैं? आजा दिल वीरा में तेरा हो ये काशाना, लिल्लाह करम फरमा। मोहब्बत से पढ़े, लिल्लाह करम फरमा, लिल्लाह करम, लिल्लाह करम फरमा ऐ जल वाए जालाला,
بے خود کیے دے کیا رات کے پردے سے چپکے سے سحر نکلی. مطلب بتاؤں. سرکار تاج الشریعہ پوچھ رہے ہیں رات کے پردے سے چپکے سے صبح نکل آئی ہے یا راز کچھ اور ہے یا مدینے والے نے اپنی زلفوں میں کنگا کر لیا ہے. شانہ ایک لفظ آئے گا. شانے کا معنی کنگا کنگی بھی ہوتا ہے, کندھا بھی ہوتا ہے, شولڈر. لیکن یہاں کنگا کنگی جس سے آپ بال کاٹتے ہیں اس کے معنی میں. کیا رات کے پردے سے چپکے سے سحر نکلی یا جان دلارا نے زلفوں میں کیا شانہ یا جان دلارا نے زلفوں میں کیا شانہ. لطف محسوس کیا آپ نے شعر کا؟ لذت آپ کو کچھ لگی؟ نہ لگی ہو تو پھر اور تھوڑی سی ہلکی بات بتاؤں. لطف لیجئے میرے مرشد کے کلام کا. کہنا یہ چاہ رہے ہیں قرآن نے فیصلہ کیا یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل. اللہ رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے. تقریر رات میں ہو رہی ہے, رات جائے گی دن, یہ سسٹم بنا ہوا ہے. لیکن رات جاتی کیوں ہے, دن آتا کیوں؟ اس میں دو آپشن تاج الشریعہ نے رکھے. کیا رات کے پردے سے چپکے سے سحر نکلی یا پھر مدینے والے نے زلفوں میں کنگھی کر لی ہے. نبی کی مانگ سے اللہ نے نور کو پیدا کیا, اس نور کا صدقہ اس کائنات کو ملا اور دن نکل آیا. کیا رات کے پردے سے چپکے سے سحر نکلی یا جان دلارا نے یا جان دلارا نے زلفوں میں کیا شانہ بے خود انداز. اب ایک شعر بڑا پیارا ہے. جب آیا ہوں تو مرشد کے لکھے ہوئے کلام کی کچھ بات کر لوں. ہم لوگ خدا کے بھی بندے ہیں اور مصطفیٰ کے بھی بندے ہیں. اب کوئی سرفراہ آپ سے پوچھنے لگے تو کیا جواب دو گے؟ وہ کہے ہم نے تو آج تک یہی سنا تھا کہ خدا کے بندے, نبی کے بندے کب سے ہو گئے؟ تو حافظ یوسف صاحب جس محلے میں رہتے تھے وہاں کسی بندے کو پولیس والوں نے پکڑ لیا. حافظ صاحب کے تعلقات تھے تھانے میں, سمجھ گیا, اگرچہ خود کبھی نہیں گئے لیکن تعلقات تھے. انہوں نے فون کیا, اچھا گئے ہیں, چلیے بہرحال وہ بعد میں تفصیل معلوم کریں گے. اب فون کیا انہوں نے اور تھانے دار سے کہا مارنا مت, اپنا ہی بندہ ہے. ارے بولنا یار بھائی, کم سے کم سمجھ میں آئے. یہ عوامی جواب ہے, عام جواب جس کو کہتا ہے, عوامی جواب دے رہا ہوں. اپنا ہی بندہ ہے. ہم نے کہا حافظ صاحب آپ کا بندہ ہے تو ہمیں بات سمجھ میں آ گئی, جب دنیا دار کا بندہ ہو سکتا ہے تو مدینے کے تاجدار کا بندہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ بولے یار یہ تم الفاظ میں سمجھا کے جا رہے ہو, ایسے تو جادوگر الفاظ کے بہت ہیں. تو ہم نے کہا تحقیقی جواب بھی سن لو. 24واں پارہ ہے, رب فرماتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. محبوب اپنے امتیوں سے یہ کہہ کر خطاب کریں اے میرے بندو. ہم نے کہا اللہ کہلوا رہا ہے, مدینے والا کہہ رہا ہے, اور کہہ کیا رہا ہے اے میرے بندو. اعلیٰ حضرت کی نظر پڑ گئی قرآن کی اس آیت پر, کہنے لگے یا عبادی کہہ کے ہم کو شاہ نے اپنا بندہ کر لیا, پھر تجھ کو کیا, ابھی تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں, خلد میں پہنچا رضا پھر تجھ کو. دھیان سے اس شعر کو سنیے گا.
بدکار سہی لیکن بندہ ہوں تیرے در کا. اب حساب صحت کے حساب سے جس کے بعد اللہ نے جتنی صحت دی اسی حساب سے بولے ہو تو اچھا لگتا ہے. بلند آواز سے بولیے سبحان اللہ. یہ آپ زور سے بولیں گے قیامت کے دن گواہی دے دیں. ارے بھائی شیطان اذان ہوتی ہے تو بھاگتا ہے گوز مارتا ہوا لہو دورات ہوا خارج کرتا ہوا بھاگتا ہے. کیوں بھاگتا ہے؟ بزرگوں نے فرمایا وہ یہ سوچتا ہے کہ قیامت کے دن میں نے اذان سن لی تو مؤذن کے لیے مجھے گواہی دینا پڑے گی کہ اس نے اذان پڑھی تھی اور میری گواہی سے یہ جنت میں جائے گا اور میں جہنم میں جاؤں گا. سمجھ گئے آپ؟ تو شیطان بھی گواہی دیتا ہے تو سب سنی مسلمان بیٹھے ہیں. جب شیطان کی گواہی اتنی کارگر ہوگی تو سنی مسلمان کی گواہی کتنی کارگر ہوگی. توجہ ہے آپ کی؟ بدکار سہی لیکن بندہ ہو تیرے در کا پھر محروم نہ رکھے مجھ کو اے شان کریمانہ محروم نہ رکھے مجھ کو اے شان کریمانہ بے خود اب مختہ دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں. سرکار تاج الشریعہ مختے میں کیا کہہ رہے ہیں؟ یوں تھام کے دامن کو مچلا ہے سرے محشر. یوں تھام کے دامن کو مچلا ہے سرے محشر. دیکھے کوئی اختر کا دیکھے کوئی اختر کا دیکھے کوئی اختر کا یہ ناز غلامانہ یوں تھام کے دامن کو مچلا ہے سرے محشر. دیکھے کوئی اختر کا دیکھے کوئی اختر کا دیکھے کوئی اختر کا یہ ناز غلامانہ بے خود. اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانہ جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا بے خود کیے دے. یہ میں نے اصل میں اس لیے پڑھ دیا کہ جو ناطخواں حضرات ہیں ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ دونوں ایک ہی بار پر بھی ہیں اور دونوں ایک ہی طرز میں پڑھے جا سکتے. جیسے وہ پڑھا جاتا ہے نا کیا بتاؤ کہ کیا مدینہ ہے بس میرا دامدی اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھر. اب آپ یوسف بھائی پڑھتے رہیے گا ٹھیک ہے. اللہ سلامت رکھے آپ کو. ذرا محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھ لیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے لیے اور آپ کے لیے مشترکہ خوش نصیبی ہے کہ ہم آج
دو ذاتوں کی جانب منسوب، ایک تو سرکار سیدنا محمد حسینی المعروف سرکار سیدنا خواجہ بندہ نواز کیسو دراز رحمت اللہ تعالی علیہ، اور دوسرے پیر و مرشد سرکار تاج الشریعہ نور اللہ مرقدہ کی جانب یہ منسوب ہے۔ اللہ تعالیٰ ان دونوں بزرگوں کے فیض سے ہم تمام کو مالا مال فرمائے۔ میں نے قرآن کی بڑی مشہور آیت کریمہ پڑھی ہے، اللہ ارشاد فرماتا ہے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ انہی سچوں میں ایک ذات سرکار سیدنا خواجہ بندہ نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی بھی ہے۔ میرا ایک اپنا مزاج ہے کہ جب تک کوئی معتبر تاریخ مجھے نہ ملے میں گفتگو کرنے کا عادی نہیں، اس لیے کہ ہم تقریر کر کے فارغ ہو جاتے ہیں، زمانہ ہماری بات کو دلیل بناتا ہے، تو ایسی بات بولنا چاہیے جو پروف کے ساتھ۔ اس لیے حافظ صاحب قبلہ نے جب میں آ رہا تھا حادثہ تو بتا ہی دیا، لیکن کوئی حادثہ جو ہوتا ہے وہ کارگر بھی ہوتا ہے۔ کرامت ان کی ہے، انہوں نے مجھ سے یہی تاریخ مانگی تھی آج کی، لیکن میں مکرانہ میں تھا تو میں نے نہیں دی، لیکن اتفاق دیکھیے قُلْ لَن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا، اللہ فرماتا ہے محبوب کہہ دیجئے ہمیں تو وہی پہنچتا ہے جو ہماری تقدیر میں لکھا ہوا ہے، اور تقدیر میں لکھا تھا کہ میں احمد آباد آؤں گا اور آ کے سب سے پہلے ان کے گھر ناشتہ کروں گا۔ وہ ناشتہ کر لیا، اس لیے کہ انسان کو جس طرح موت تلاش کرتی ہے اس طرح اس کا رزق بھی ان کو تلاش کیا کرتا ہے۔ تو میرا رزق مجھے یہاں تلاش کر رہا تھا، اس لیے مکرانہ جا ہی نہیں سکتا تھا۔ سوچا یہ تھا کہ مکرانہ جا کے کسی کے مکر کو دور کیا جائے، لیکن بہرحال کبھی اور موقع ملے گا تو جائیں گے۔ میں عرض یہ کر رہا تھا اللہ ارشاد فرماتا ہے ایمان والو اللہ سے ڈرو، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ انہی میں ایک ذات سرکار سیدنا بندہ نواز کی ہے۔ سرکار سیدنا خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ تعالی علیہ کون ہے؟ میں نے اس مختصر سے وقت میں آدھا ایک گھنٹے کے اندر جو آپ کو پڑھنے کی کوشش کی، مجھے پتا چلا کہ آپ کے پیر و مرشد سرکار سیدنا چراغ دہلوی، جن کو جو حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ کے خلیفہ ہیں، نصیر الدین چراغ دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ، وہ آپ کے پیر و مرشد ہیں۔ آپ ان کے ہاتھ پر بیعت ہونے کے لیے دہلی تشریف لے گئے، اور جب تاریخ کو تھوڑا سا کھنگالا مختصر وقت میں تو پتا چلا آپ نے کشمیر کا بھی سفر کیا ہے، آپ نے اپنے وقت میں احمد آباد میں بھی قدم رکھا ہے، اور ان دنوں حضرت موسیٰ سہاگ رحمت اللہ تعالی علیہ کی کرامتوں کا بہت زیادہ تذکرہ چل رہا تھا۔ تب آپ نے اس موقع پر کہا تھا یاد رکھو اللہ غوث پاک نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ فرماتا ہے میں نے اپنے ولیوں کو اپنی کبریائی کی چادر میں چھپا لیا ہے، ولی اپنی کرامتوں کو چھپایا کرتا ہے۔ اب آپ پوچھیں گے ان کو بندہ نواز، ان کو گیسو دراز کیوں کہا جاتا ہے؟ گیسو تو سب جانتے ہیں، بالوں کی زلفیں جو ہوتی ہیں انہی کو گیسو کہہ دیا جاتا ہے۔ آپ کا گیسو دراز لقب کیسے پڑا؟ اس میں دو وجہ بیان کی گئی ہے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ جب آپ گئے تھے حضرت سرکار سیدنا نصیر الدین چراغ دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں مرید ہونے کے لیے، آپ کے پیر و مرشد ابھی اوپر تھے، بالا خانے پر موجود تھے۔ خادم آیا بلانے کے لیے اور کہنے لگا محمد حسینی نام کے جو ہے وہ آ جائیں۔ اب وہاں پر ایک نام نہیں تھے، اس ایک نام کے کئی سارے لوگ کھڑے تھے، سب نے کہا میں محمد حسینی ہوں، اس نے کہا میں محمد حسینی ہوں، کئی سارے محمد حسینی کھڑے تھے۔ آخر معاملہ یہ ہوا، وہ حیرت زدہ ہو جاتا ہے، پھر اپنے مرشد کی بارگاہ میں جاتا ہے اور جا کر کے کہتا ہے حضرت سرکار نصیر الدین چراغ دہلوی یہ بتائے وہاں تو کئی سارے محمد حسینی کھڑے ہیں، میں کس کو بلا کے لاؤں؟ اس وقت سرکار سیدنا نصیر الدین کی زبان سے جملہ نکلا، جاؤ
आओ मोहम्मद हुसैनी, गेसू दराज को बुला करके ले आ जाओ। आप जाते हैं और जाकर के वो खादिम देखता है, सबके गेसुओं को चेक करता है, सबको देखता है। सबसे ज्यादा गेसू जिसके दराज थे वही हजरत सरकार सैयदना ख्वाजा बंदा नवाज है। हाथ पकड़ा और पकड़ के ले गया। आप फरमाते हैं उस दिन से मुर्शिद ने जो नाम दिया था वही नाम मेरा मशहूर हो गया है। और ये वलियों को कमाल मिला है तो मुस्तफा की बारगाह से मिला है। हजरत अली का नाम अपने सरकार ने लक़ब रख दिया अबू तुराब। हजरत अली को नाम बड़ा पसंद आ गया। हजरत अब्दुर्रहमान का नाम अबू हुरैरा रख दिया गया। सरकार के सहाबी को पसंद आया। ये नबी का मिजाज था। और अल्हम्दुलिल्लाह इसी तनाजुर में अगर आप ताजुश्शरिया को देखेंगे तो मेरे मुर्शिद भी अपनी मोहब्बत अपने मुरीदों से इस कदर मोहब्बत फरमाते थे। किसी को कुछ लक़ब दे रहे हैं, किसी को कुछ लक़ब दे रहे हैं, और वो आज भी मुरीद उन अलकाब को याद करके खुश होते हैं। पता चला जो मुस्तफा वाले होते हैं वो दुनिया की अदाओं से प्यार नहीं करते, मुस्तफा की अदाओं से प्यार किया। समझ गया? और एक सूरत ये बयान की गई कि आप एक दिन अपने पीरो मुर्शिद सरकार सैयदना नसीरुद्दीन चिराग देहलवी की पालकी उठाकर जा रहे हैं। आपकी जुल्फे पालकी के अंदर फंस गई और बुरी तरीके से फंस गई, यानी बहुत ज्यादा उलझ करके फंस गई। हजरत सरकार सैयदना नसीरुद्दीन चिराग देहलवी की नजर पड़ी और आपने फरमाया ए गेसू दराज। सुभान अल्लाह तो बोलो यार। कैसे आप तो ऐसा समझ रहे हो, आपके अंदाज से ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं खातमुल अंबिया मस्जिद के लिए चंदा कर रहा हूँ। तो सब सोच रहे हैं कि मुझे 11 बोरी देना है, सीमेंट के 15 देना है। अरे भाई तकरीर कर रहा हूँ। एक गांव के अंदर हाफिज साहब हम जैसा कोई मौलाना चला गया, तकरीर कर रहा था जोश में। उसके बाद उसने देखा मस्जिद जो है वो टपक रही है, पानी उसमें गिर रहा है। तो उसने तकरीर ही के अंदाज में कह दिया, आप लोग मस्जिद पे ध्यान दीजिए और इस पे चंदा दीजिए। कोई सुभान अल्लाह ही नहीं बोल रहा है। खामोशी से लोग बैठे हुए हैं, नहीं सुभान अल्लाह बोल रहे हैं लेकिन कोई जवाब नहीं दे रहा है चंदा देने के नाम पे। अब ये बहुत बोले जा रहे हैं। तो आखिर में कहा आखिर क्या वजह है, आप लोग बोल नहीं रहे? इस गाँव का कोई नहीं है? सबने कहा हम इसी गाँव के तो हैं। कहा कि अरे भाई मैं मस्जिद के ताल्लुक से कह रहा हूँ। बोले हम समझे आपकी तकरीर चल रही है। ऐसा तो नहीं है ना, उल्टा तो नहीं हो रहा? मोहब्बत से बोलिए जरा सुभान अल्लाह, और प्यार से बोले। अल्लाह का जो वली होता है उसका मकाम मर्तबा क्या है, जरा तवज्जो फरमाना। आप आ गए ना, थोड़ी देर अभी ऐलान हुआ असर के बाद, और ऐलान के एतबार से अच्छी खासी तादाद आ गई। अल्लाह आपको इसकी जज़ाए खैर दे। मगर आप जानते हैं आप आए नहीं है, किसी की मोहब्बत आपको खींच के लेकर आ गई है। यह मोहब्बत कब की है? आओ हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा से मालूम करते हैं। आप फरमाती है मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, अल अरवाहु जुनूदुम मुजल्लदा फमा तारफ मिनहा इतलफा वमा तनाकर मिनहा इख्तलफा। सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जब तुम दुनिया में नहीं आए थे उस वक्त हमारी और तुम्हारी रूहें रूहों की दुनिया में आलमे अरवा में जमा थी। और फरमाया ऐसी जमा थी जैसे छावनी में फौजी होते हैं, एक का क्वार्टर इधर है दूसरे का क्वार्टर इधर है। सरकार ने इरशाद फरमाया फमा तारफ मिनहा, जिन रूहों का आलमे अरवा रूहों की दुनिया में एक दूसरे से इंट्रोडक्शन हो गया था, परिचय हो गया था, तारुफ हो गया था, जान पहचान हो गई थी। जब दुनिया में आई वो रूह है और इंसानी कालम, इंसानी ढांचे, इंसानी शक्ल में आई तो अल्लाह ने मोहब्बत को खत्म नहीं किया, उस मोहब्बत को बाकी रखा है। आज बदअकीदा कहता है हम 11वीं के मौके पर हम बगदाद नहीं जाते। हमने कहा जाएगा कैसे, तेरा ताल्लुक तो गौसे पाक की रूह से उस वक्त भी नहीं था, आज भी नहीं है। हमारी रूह ने आलमे अरवा में गौसे पाक को पहचान लिया था। उस मोहब्बत ताजुश्शरिया की बारगाह में जाते हैं। आज गेसू नवाज बंदा नवाज
میں خراج پیش کر رہے ہیں۔ سرکار نے آگے فرمایا وما تناکر منہا جن روحوں نے ایک دوسرے کے ساتھ جان پہچان نہیں بنائی تھی، دنیا میں ان کے دلوں کے اندر محبت پیدا نہیں کی گئی، نتیجہ مل گیا ہے۔ وہاں بھی چاہتا اس لیے نہیں ہے کہ اس کی پہچان پہلے سے ہے ہی نہیں، اور ہم چاہتے اس لیے ہے کہ ہماری پہچان ہے، اور آپ جانتے ہیں جایا وہی چاہتا ہے جہاں پہچان ہوا کرتی۔ سمجھ گئے آپ؟ کچھ پیغام پہنچا؟ لڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ بولے تم نہیں جا رہے ہو کھانا کھانے، بولے دعوت ہی نہیں، یہی تو بولتے ہیں لوگ، بولے مجھے دعوت ہی نہیں دی ہے۔ تو کوئی وہاں بھی کہ ہم نہیں جا رہے ہیں، بولے جائے گا کیسے، تیری جان پہچان تھی نہیں پہلے سے اور نہ آج ہے۔ یہ ہماری جان پہچان ہے جو قیامت کے دن کام آئے گی۔ قرآن کہتا ہے یوم ندعو کل اناس بامامہم، ہم قیامت کے دن ہر گروہ کو اس کے امام کے ساتھ اٹھائیں گے۔ یہ ہمارا مقدر ہے، قادری جھنڈے کے ساتھ ہم چلے جائیں گے۔ اور اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں قادری کر، قادری رکھ، قادریوں میں اٹھا، قدر عبدالقادر قدرت نما کے۔ سمجھ گئے؟ علامہ محمود آلوسی نے بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی، یوم ندعو کل اناس کی میں نے تفسیر پڑھی، انہوں نے فرمایا قیامت کے دن کہا جائے گا فیقال یا شافعی یا حنفی۔ اب غیر مقلد تو یہاں بھی بھٹک رہا ہے، سمجھ رہے نا؟ اور الحمدللہ ہمارا حال یہ ہے، ان کا حال یہ ہے کہ وہ بھٹک رہے ہیں۔ یہاں کسی بولے ہم تقلید نہیں کرتے، ہم نے کہا ہم سمجھ گئے ہیں تقلید کیوں نہیں کر رہے ہو، تمہیں جہنم کا ایندھن بننا ہے، اور تمہارے پاس نہ کوئی یہاں سپورٹ ہے نہ وہاں سپورٹ ہے، اس لیے دنیا میں بھی وسیلے کا انکار کر رہے ہو، آخرت میں خود بخود نہیں ملے گا۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں۔ اگر مان گیا وہاں تو اچھے اچھے مانیں گے، لیکن اب اچھے اچھے مان ضرور جائیں گے، مگر یہ اچھے اچھے سے مراد جو دنیا میں بڑے کٹر بنتے تھے، جیسے اس مربوط نے کہا کہ اگر ہم اگلی بار آ گئے تو پھر یہ سمجھ لینا کہ مسجدوں کی اذانیں بھول جائیں گے، تیرا باپ نہیں منع کر پائے گا۔ تجھے معلوم ہونا چاہیے ظالم کہ یہ اذان آج کی نہیں ہے۔ مجھے ایک حدیث یاد آ گئی، حافظ صاحب اگر کہے تو سنا دوں۔ سمجھ گئے آپ؟ غور فرمائیے گا، رسول کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، کتاب کا نام ہے حلیۃ الاولیاء، لکھنے والے حضرت ابو نعیم رضی اللہ تعالی عنہ، وہ حضرت ابو ہریرہ کے حوالے سے ارشاد فرماتے ہیں، ان ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جب یہ خبر آئی تو میں سوچ رہا تھا کہ اس پر کوئی آڈیو بنا دوں، لیکن اچھا موقع مل گیا ہے، پلیٹ فارم مل گیا تو پیغام پہنچا دیتا ہوں، اور اس ظالم کے کان تک اللہ کرے پہنچ جائے، اور پہنچے گی آج نہ صحیح تو کل، کل نہ صحیح تو پرسوں۔ جب مرے گا تب سمجھ میں آئے گا حی علی الصلاۃ کا مطلب کیا ہے، تب سمجھ میں آئے گا حی علی الفلاح کا مطلب کیا ہے، آج نہیں تو کل سمجھ میں آ جائے گا۔ ان ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نزل آدم بالہند واستوحش فقال جبریل فنادى جبریل علیہ السلام اللہ اکبر مرتين اشهد ان لا الہ الا اللہ اشهد ان لا الہ الا اللہ مرتين اشهد ان محمد رسول اللہ اشهد ان محمد رسول اللہ مرتين قال آدم والمحمد قال آخر ولدك من الانبیاء او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ سرکار ارشاد فرماتے ہیں حضرت آدم جب ہندوستان میں تشریف لائے، ایک مولانا مجھ سے کہنے لگے ہندوستان کے اندر کبھی سری لنکا تھا ہی نہیں۔ میں نے کہا میاں زبان بند رکھیے، ہم یاد رکھو ہم جغرافیے سے حدیث کا فیصلہ نہیں کرتے ہیں، بلکہ حدیث سے جغرافیے کا فیصلہ کیا کرتے ہیں۔ سرکار نے فرما دیا ہندوستان میں آدم علیہ السلام آئے تو کسی زمانے میں سرندیپ پہاڑ اور سری لنکا ہندوستان کا حصہ تھا، اس زمانے میں جب حضرت آدم آئے تھے۔ اسی لیے تو نبی فرما رہے ہیں نزل آدم بالہند، ہندوستان میں آئے اور وہ سرندیپ پہاڑ پر آئے ہیں، وہ سری لنکا میں ہے، آج سری لنکا بنا ہے، کل تک وہ ہندوستان کا حصہ تھا۔ کہتے حضرت آدم آئے فاستوحشا، ان کو اکیلا پن محسوس ہوا، اس لیے کہ نہ تو شیش پیدا ہوئے ہیں، نہ حضرت نوح آئے ہیں، نہ حابیل اور قابیل آئے ہیں، ابھی تو حضرت آدم اترے ہیں۔ قرآن نے
کہہ دیا اہبتا قل اہبطوا منہا جمیعا کہ تم جو ہے زمین پر اتر جاؤ. حضرت حوا الگ ہے، حضرت آدم الگ ہے. آپ کو جب اکیلا پن محسوس ہوا اللہ نے جبریل کو بھیجا. جبریل نے آ کے اذان پڑھی. اذان کے کلمات یہی تھے، سن لیو، جو آج تم پڑھتے ہو اپنی مسجدوں میں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. 2 بار حضرت آدم کے کان سے جب یہ آواز ٹکراتی ہے، رب کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں مولا یہ محمد کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم. رب نے فرمایا یہ تیری اولاد میں آخری نبی بن کر کے دنیا میں آنے والا ہے. ہم نے کہا تو آج اذان کو ہٹانے کی بات کرتا ہے؟ ارے اس کا سگنل تو ایک زمانے پہلے حضرت جبریل نے ہمیں دے دیا تھا، اور ہندوستان کی سرزمین پہ آ کے خواجہ نے اس کو پڑھ کے دکھایا تھا، اور قیامت تک یہ پڑھی جاتی رہے گی. تو جیسے ظالم آئیں گے دنیا سے چلے جائیں گے، لیکن یاد رکھنا مصطفیٰ کی لائی ہوئی اذان کل بھی تھی، آج بھی ہے، اور قیامت تک رہے گی. توجہ ہے؟ اللہ کے ولیوں کا پیار آپ نے دیکھا، وہ بھی سن لیجیے. ولی افضل ہے کہ کعبہ؟ اللہ کے بندوں کچھ تو بولو. ولی افضل ہے، کس نے کہا؟ ارے صحیح کہا، بولو. سید صاحب، اچھا ماشاء. سید صاحب ایسی سادات ہونا چاہیے مضبوط. جب کوئی نام نہاد سید رافضیت کی بولی بولے تو صرف ایک ہاتھ لگے، سارے جبڑے نکل کے باہر آ جائے. منہ میں جب دانتی نہیں رہیں گے تو دوبارہ بول ہی نہیں پائے گا. سمجھ گئے آپ؟ ہاں، مجھے بات یاد آ گئی. حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ابھی میں کتاب پڑھتا ہوا آ رہا تھا، دشمنان امیر معاویہ کا علمی محاسبہ. اچھی کتاب ہے اور 300-400 صفحات پر مشتمل ہے. تو انہوں نے ایک واقعہ ذکر کیا ہے. وقت ختم زیادہ ہو گیا؟ اچھا نہیں. اچھا، مصنف کون ہے؟ محمد علی نقشبندی، پاکستان کے ہیں، اچھے عالم ہیں اور خانقائی ہیں. وہ ان کے دادا پردادا نے بھی کام کیا ہے سنیت پہ. بڑی اچھی کتاب لکھی. انداز بڑا سادہ ہے. حالانکہ میں درمیانے میں گفتگو جب میں پڑھ رہا تھا تو انہوں نے البدایہ والنہایہ کی ایک عبارت لکھی ہے، اس کا ترجمہ غلط لکھ دیا ہے. میں تو سمجھ گیا کہ انہوں نے اپنے حساب سے کر دیا، لیکن ترجمہ وہ نہیں ہے، ترجمہ دوسرا ہے اس کا. خیر، کہیں کہیں ہوتا ہے مصنفین سے. اب پتہ نہیں وہ قدس سرہ العزیز ہو گئے ہیں یا ابھی عفی عنہ ہے، یہ پتہ ہی نہیں ہے. خیر، پڑھے لکھے لوگ سمجھ گئے، یہ سمجھنا آپ کے لیے ضروری بھی نہیں. توجہ ہے آپ کی؟ صحابی کے خلاف جو زبان کھولے اس کا حال کیا ہے؟ حضرت عمر سے پوچھتے ہیں. ان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نظر قطع لسان عبید اللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اذا شتم مقداد بن الاسود. حضرت عمر فاروق اعظم کے بیٹے عبید اللہ، انہوں نے ایک بار صحابی رسول حضرت مقداد ابن اسود کی زبان ان کے خلاف کوئی جملہ بول دیا. حضرت ابو سعید الخدری فرماتے انہوں نے نظر ماری کہ میں اپنے بیٹی کی زبان کاٹ کے رہوں. حضرت عمر کا عمل بتا رہا ہوں. یا تو جو آتا ہے صحابی کے خلاف بکواس کرنا شروع کر دیتا ہے. مگر سنو، حضرت عمر فاروق اعظم کہتے ہیں میں نے نظر مانی ہے، قسم کھائی ہے اپنے بیٹے کی زبان کاٹوں گا. اس نے صحابی رسول حق، وہ خود بھی صحابی ہے، مگر کیا کیا؟ اس نے بولا کیوں ایسا؟ میں اس کی زبان کاٹوں گا. حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قال لمن کلمہ فی شانہ، قال لمن کلمہ فی شانہ، جس نے حضرت مقداد ابن اسود کی شان میں یہ جملہ بولا تھا عبید اللہ، ان سے
آپ نے یہ کہا اور کہا کہ میں زبان اس لیے کاٹوں گا تاکہ آگے چل کے کوئی میرے نبی کے کسی صحابی کی شان میں کوئی جملہ نہ بول سکے۔ اس سے دنیا کے ان لام نہاد پیروں کو اور جو سیادت کا ڈھکوسلا بازی کرتے ہیں، ہم سید ہیں، ہمارے گھر کی بات ہے اس لیے امیر معاویہ کے خلاف بولتے ہیں، معاذ اللہ۔ ان کو سوچنا چاہیے اپنے وقت کا خلیفہ اور خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق اعظم کسی صحابی کی گستاخی کو ہرگز برداشت نہیں کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے سچا سنی وہ ہوگا جو نبی کے سارے صحابہ کی محبت کو دل میں رکھتا نظر آئے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، ذرا غور فرمائیے گا۔ میں نے سوال یہ کیا تھا کہ ولی افضل کے کعبہ، اب تو بول دو جواب صحیح تھا، اب بھی ڈر رہے ہیں؟ ساری دنیا کو نیند آ گئی، ساری دنیا کو نیند آ گئی، ان کا دیوانہ بیدار ہے، آپ ہی فیصلہ کیجئے کون جنت کا حقدار ہے۔ اب آپ کو اگر یہ سمجھنا ہے کہ ولی کا مقام افضل ہے کہ خانہ کعبہ کا، تو چلو فتاوی رضویہ اٹھاتے ہیں، اعلیٰ حضرت سے پوچھتے ہیں، اعلیٰ حضرت آپ بتائیے ولی افضل ہے کہ کعبہ؟ تو میرے امام نے جواب لکھا، ہر ولی کعبہ معظمہ سے افضل ہے۔ حدیث پاک کے ذریعے جو ابن ماجہ کی حدیث ہے اس کا جواب بعد میں دوں گا، پہلے آئیے کتاب کا نام بتا رہا ہوں۔ کتاب کا نام ہے مثنوی معدن فیض، لکھنے والے اپنے زمانے کے حضرت علامہ حسن ابن قدوہ اور حضرت علامہ حسن ابن قدوہ اور حضرت سرکار شاہ زمان الہ آبادی، جن کو قطب الہ آباد بھی کہا جاتا ہے، ان دونوں نے مل کر مولانا جلال الدین رومی کی مثنوی شریف کی طرح ایک مثنوی فارسی میں لکھی ہے، اور اس کے اندر ایک واقعہ ذکر کیا ہے کہ حضرت رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے شہر بصرہ سے چلتی ہے، خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے آئی ہے، پیدل سفر کیا تھا، جیسے ہی حدود حرم میں داخل ہونا چاہتی تھی، اچانک ان کے ایام حیض ناپاکی کے دن شروع ہو جاتے ہیں۔ اب چونکہ خانہ کعبہ مسجد حرام میں ہے اور مسجد کے اندر کوئی ناپاک مرد یا عورت نہیں آ سکتا، اس لیے رابعہ بصریہ خانہ کعبہ کا طواف نہیں کر رہی ہے۔ حالانکہ عمرہ کرنے والا جائے یا کوئی دوسرا تو پہلے جا کر خانہ کعبہ کا طواف کرتا ہے، لیکن یہاں کیا معاملہ ہے، ایام حیض شروع ہو گئے، اس لیے آپ رک جاتی ہے حدود حرم کے باہر اور آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، رونے لگتی ہے، اے میرے مولا، میرے دل میں ارادہ تھا کہ تیرے مقدس گھر کی زیارت کروں، لیکن اب یہ آ گئے، تیرا حکم مجھے روک رہا ہے۔ رابعہ بصریہ روتی ہے، آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، اور روتے روتے آپ کی آنکھ سو جاتی ہے، لیکن قسمت کا ستارہ چمک جاتا ہے، آنکھ سوتی ہے اور آپ کی قسمت جاگ جاتی ہے۔ حضرت رابعہ بصریہ لیٹی ہے، اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ سے کہا، اے کعبہ جا اپنے در و دیوار کو لے کر چلا جا، اور جہاں رابعہ لیٹی ہے وہ تو نہیں آئے گی، تو ہی جا کے میرے رابعہ کا طواف کر لے۔ اب خانہ کعبہ بھی رب کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا، مولا طواف تو کر لوں گا، لیکن اتنے بندے میرا دیدار کرنے آئے اور میں ایک بندی کی خاطر چلا جاتا۔ رب نے جواب دیا، ارشاد فرمایا، میں ایک اصول دے رہا ہوں، آج کے بعد اگر کوئی تیرا طواف کرے گا اس کو 1 حج کا ثواب دوں گا، اور جو زمین رابعہ کا طواف کر لے گا اس کو 70 حجوں کا ثواب عطا۔ اور یہ بھی اعلیٰ حضرت کی فتاوی رضویہ میں یہ عبارت آئی ہے، اور یہ در حقیقت فتویٰ تھا، واقعہ تھا، اعلیٰ حضرت سے سوالات ہوئے ہیں، اور یہ تصدیق کے لیے اعلیٰ حضرت سمجھ گئے آپ؟ رضا اکیڈمی والی یا تو 11ویں جلد ہے یا 12ویں، اس میں آپ مطالعہ کر سکتے ہیں۔ توجہ ہے؟ مولانا صاحب توجہ ہے؟ ہاں، بڑے خاموش بیٹھے ہوئے، خاموشی توڑیے، کچھ تو بولیے، لبھائے ناظمین کو آپ جنبش تو دیجیے، یہ ہلیں گے، ان کی حرکت ہی میں برکت۔ اچھا ہی بول رہے ہیں نا آپ لوگ، غور فرما رہے ہیں؟
हजरत राबिया बसरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा आराम फरमा रही है। खाने काबा को अल्लाह ने हुक्म दे दिया तवाफ कर जाके जहां मेरी राबिया लेटी है। अब हाफिज साहब किबला कहने लगे हजरत ये तो आपने बड़ी अजीब बात बताई है, तरीकत की बात बता दी आपने, हमें शरीयत में भी लेकर के आइए। तो मैंने कहा आइए आपको बताए देता हूँ। साहिब बहरुर राइक का नाम सुना होगा, ये फिक्र की किताब है, इसके हवाले से मुफ्ती फतवा देता है। इन्होंने एक मसला बयान किया है। मसला क्या है? इज़ा रुफ़िअतिल काबा अन मकानिहा लिज़ियारति अस्हाबिल करामा फतजूज़ु सलातुल मुतवज्जिहीना इला अर्दिहा। ये फरमाते हैं अगर कोई आदमी खाने काबा का तवाफ करने के लिए गया और जैसे ही वो अंदर गया, एंट्री की, क्या देखा? काबे की इमारत है ही नहीं, काबे की बिल्डिंग है ही नहीं, ला तो हतीम काबा है, साथ ही उसने देखा ना बाबे काबा है, उसने देखा रुकने यमानी भी नहीं है, रुकने शामी भी नहीं है, रुकने इराकी भी नहीं है। ये परेशान हो गया क्या किया जाए? अब काबा तो है नहीं और आप जानते हैं शरीयत का मसला है। आप काबे से दूर हो तो ये कहेंगे कि मेरा मुंह काबे शरीफ की तरफ, लेकिन जब आप काबे के सामने खड़े हैं तो अब यहाँ जिहद से काम नहीं चलेगा। नियत करेंगे मेरा मुंह ऐने काबा की तरफ, असले काबा की तरफ, पूरी काबे की तरफ मेरा चेहरा है, असले काबे की तरफ मेरा चेहरा है। अब आपके दिल में यह नियत होना चाहिए काबा तो है ही नहीं, काबा तो चला गया। साहिब बहरुर राइक फरमाते हैं अगर काबा अपनी इमारत के साथ उठा लिया जाए और वलियों के दीदार के लिए वलियों के दीदार के लिए चला जाए, फतजूज़ु सलातुल मुतवज्जिहीना इला अर्दिहा। तो कहते हैं जो लोग आए हैं जिनको इमारत नहीं मिली वो जमीने काबा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ ले, नमाज हो जाएगी। इसका मतलब साहिब बहरुर राइक भी मसला बयान करने की उनको जरूरत इसलिए पड़ी, वो भी जानते थे काबा कभी कभी जाता है। थोड़ा सा मोड़ दो बगदाद की तरफ है, लेकिन उससे पहले भी अभी है। आप ये बताएं राबिया बसरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जहां लेटी थी वहां काबा तवाफ करने आया, काबे ने तवाफ किया, बिलाशुबा उनकी करामत है, उनके लिए इज्जत और वकार की बात है। लेकिन राबिया बसरिया के लिए यह शरफ कब मिला कि काबा उनका चारों तरफ से आके तवाफ कर रहा है? यह शरफ उस वक्त मिला जब आप अपने शहर बसरा से चली, पैदल पैदल सफर किया, आपको अय्यामे हैज जारी हो गए, उसके बाद अल्लाह ने यह शरफ दिया। लेकिन अपने गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी की शान पर कुर्बान जाओ। अब्दुल कादिर अपने घर पे है, अल्लाह का फरमान होता है, खाने काबा जाता है, जाकर के उनके घर का तवाफ करता है। राबिया सफर करके आई है तब ये वकार मिला है। और फहरे अब्दुल कादिर जिलानी, तेरा मकाम कितना बुलंद वाला है, तेरी शान कितनी प्यारी है, तेरा मकाम इतना बुलंद वाला है, हाल ये तेरा है कि तू अपने घर पर मौजूद है, काबा वही आके तवाफ कर रहा है। आला हजरत ने कह दिया सारे अख्ताबे जहां करते हैं काबे का तवाफ, काबा करता है तवाफे दरे बाला तेरा। समझ गए आप? सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आके वो है तलवार। इन्हीं वलियों में से जिनको अल्लाह ने वकार दिया है, काबे से अफजल है। एक हदीस भी सुन लीजिए ताकि सिर्फ वाक़िए की शक्ल में ना रहे, एक सनद और मिल जाए। सैयद साहब कुछ लोग मोबाइल चला रहे हैं, उनसे कहिए मोबाइल लग जाए और सुन ले ध्यान से। अच्छा लाइव चला रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, ठीक है कोशिश कीजिए, लेकिन लाइव के चक्कर में खुद लाइव मत हो जाइए, वरना हम भी लाइव में बोल देते हैं। हाँ लाइव में बोल देते हैं और बोल करके अल लाइव हो जाते हैं। तवज्जो है, गौर फरमा रहे हैं भैया। दीवार से टेक लगा के बैठो, अगर दीवार पीछे चलने लगी खुद ब खुद गिर जाओगे। मुमकिन है ना? आप जाइए ना वहां पर, कहा अब रोहा शरीफ में जाइए, शाह विलायत को देखिए, दीवार आज भी खड़ी है वहां। कोई बुजुर्ग आए थे शेर पे बैठ के, वो चल रहे थे, उन्होंने कहा दीवार से तू भी चल,
वो चल चल के वही बारगाह के करीब अब भी खड़ी हुई है, छोटी सी दीवार है। अल्लाह वाले वहां वहाबी बहुत ज्यादा है। मुझे तकरीर के लिए कई साल बुलाया, तो बुलाते हैं अब भी। और जब मैं तकरीर कर रहा था तो उस इलाके में सिर्फ एक सुन्नी का घर था, और जो सामने थे वो सुन्नी दूर दराज से आए थे, और एक ज्यादातर वहां दाएं बाएं मजमे में नहीं, मजमे में कुछ वहाबी तलबा आए थे और नीचे बैठकर कुछ वहाबी सुन रहे थे। मैंने कहा जिन करामत से इनकार है वो शाह विलायत के बिच्छू का मुअम्मा समझ क्यों नहीं जाते। मैं खुद रख के आया था अपने हाथ पे, है ना। अरे भाई ये कमाल ही तो है। उस इहाते में आप कितना भी जहरीला बिच्छू लेकर के आइए, हाथ लगाइए, अपने डंक को फौरन झुका लेता है, टेढ़ा कर लेता है और दुनिया वालों को बताता है तसर्रुफात औलिया का इनकार मत करना, मेरे झुके हुए डंक को देख लो, आज भी वलियों का तसर्रुफ जिंदा है। तवज्जो फरमाइएगा, मेरे नबी अलैहिस्सलाम का मामला देखे। एक दिन सरकार से अलैहिस्सलाम खाने काबा का तवाफ कर रहे हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, राई तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यतूफु बिल काबा व यकूल, मैंने आका करीम अलैहिस्सलाम को देखा, वो फरमाते हैं सरकार अलैहिस्सलाम को देखा मेरे नबी खाने काबा का तवाफ कर रहे हैं और काबे से बातें भी चल रही है। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, मा अतयबकी व अतयबरीहकी मा आज़मकी व आज़म शानक वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदी लहुरमतु दमिल मोमिनी आज़मु इंदल्लाहि हुरमतम मिनक। नबी करीम अलैहिस्सलाम खाने काबा का तवाफ कर रहे हैं। तवाफ करते करते काबे से फरमाते हैं, काबा तू बहुत अच्छा है, तेरी खुशबू बड़ी प्यारी है। आप भी प्यार से बोल जाओ सुभान अल्लाह। कितनी प्यारी है, बड़ी अच्छी है तेरी खुशबू, तू बड़ी अजमत वाला है, बड़ी शान वाला है। लेकिन आज नबी अपने रब की कसम याद फरमा के तुझे एक बात बता रहा है, लहुरमतु दमिल मोमिनी आज़मु इंदल्लाहि हुरमतम मिल्क। फरमाया एक मोमिन कामिल का वकार, उसकी इज्जत, उसका रिस्पेक्ट, उसका मर्तबा तुझसे कहीं ज्यादा है खुदा की बारगाह। आला हज़रत ने इसी हदीस को पेश करके दलील दी और आपने फरमाया हर वली काबे मुअज़्ज़मा से अफजल है। इसी तनाजुर में अगर आगे बढ़े, 12 तो बज गए, लेकिन तबीयतों पे 12 नहीं बजना चाहिए। तबीयत पे 12 बजते हैं तो फिर मामला दिगर को हो जाता है, हालात बिगड़ने लगते हैं। बस 10-5 मिनट की गुफ्तगू और समाअत करें, है ना। इंशाअल्लाह किसी और मौके पे गुफ्तगू करेंगे। सरकार ताजुश शरिया नव्वरल्लाहु मरकदहू का कमाल यह है कि जो पैगाम आला हजरत ने दिया, मुफ्ती आजम ने दिया, हुज्जतुल इस्लाम ने दिया, वही पैगाम सरकार ताजुश शरिया ने। अब एक शेर पर तो आपने गुफ्तगू सुन ली है, उसको दोहराऊंगा नहीं, वरना ये ना हो जाए कि जो रठी रठाई थी वो दोबारा बोल के चले गए, हालांकि इन्होंने नहीं सुनी। हाँ, लेकिन मैं दूसरे शेर पे कर देता हूँ। सरकार ताजुश शरिया क्या कह रहे हैं, अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया। और आला हजरत ने क्या कहा, आला हजरत ने क्या कहा, कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठ। दादा ने कादरी होने की पूरी तरीके से तमन्ना की और बनकर गए, और कहा जब मिला तो कहने लगे तुझसे दर से शक से है मुझको निस्बत। ये अकीदत का बहुत बड़ा मकाम होता है, हर एक को नहीं मिलता है। अब मुझे बात याद आ रही है तो बता दूं, क्या पढ़ते हो सजने में? नहीं, एक शेर और पढ़ते हो उससे पहले। ना ना ना, अभी बता रहा हूं, घबराए नहीं। आप पढ़ते हैं, खाने दिल को जियादे नूर ईमा को जमाल, शहजिया मौला जमालुल, मौला जमालुल औलिया। जमालुल औलिया कौन है? सरकार सैयदना जमाल, उनको लक़ब मिला जमालुल औलिया। इनके पीरो मुर्शिद काजी जिया कहते थे उनको हिंदी में, वरना काजी जियाउद्दीन है। समझ में आई बात आपके? जौनपुर के हैं। तो काजी जिया कौन थे? पीरो मुर्शिद किसके? सरकार शाह जमालुल औलिया के। और शाह जमालुल औलिया पीरो मुर्शिद है सरकार मीर मोहम्मद तिरमिजी के।
कालपी शरीफ, तो कालपी शरीफ जो फैजान आया है वो कोड़ा जहानाबाद के लिए की तरफ से आया है। और मेरी किस्मत देखिए बरेली से क्या जुड़ा, कैसे आकाओं का बंदा हूँ रजा मैं भी बोल रहा हूँ। मुझे बरेली मिला, बरेली से महरैरा चला गया, महरैरा से बिलगिराम चला गया, वहां से कालपी चला गया, कालपी से इस बार मेरी तकरीर कोड़ा जहानाबाद में हुई है। कोड़ा जहानाबाद सरकार शाह जमालुल औलिया। कौन है सरकार शाह जमालुल औलिया? अभी मैंने कहा ना तुझसे दर दर से सग, ये निस्बत जो है हर एक को नहीं मिलती है। और ये अदब व एहतराम जिस कदर ज्यादा होगा, निस्बतों का फैज मखदूम जहानिया मखदूम जहानिया सानी कहा करता था, वही थे हजरत सरकार सैयदना जमाल के वालिद। इन्होंने देखा बेटा 14 साल का हो गया है, दरसे निजामी पढ़ लिया है, अब कहा बेटा आओ और जाकर के कादी जिया की बारगाह में इल्म हासिल करो, रूहानियत का मकाम हासिल करो। वो जाते हैं अपने पीर की बारगाह में, अभी मुरीद नहीं हुए हैं बल्कि उनसे आकर के फैज हासिल कर रहे हैं। एक दिन नमाज इशा पढ़ाई, काजी जिया घर की तरफ चले, सरकार जमालुल औलिया भी सरकार जमाल भी पीछे पीछे चलने लगे। जैसे ही घर के करीब पहुंचे, सरकार जिया ने पीछे देखा, जमाल क्यों आ रहे हैं? पूछा, देख करके हजरत ने पूछा बेटा ये बताओ जाड़े का मौसम है, तुम्हारे पास दोलाई है, लिहाफ है? कहा नहीं सरकार मेरे पास लिहाफ नहीं है। काजी जिया अंदर जाते हैं, जाकर के दोलाई लिहाफी की तरह दोलाई होती है, दोलाई लाए और ला करके दे दी, काजिया ने दी, हवाले किया।
कामयाब होने वाला है, बाकी बर्बाद होने वाले। नबी कारगा में अर्ज किया गया मनिल्ला दिया हुजूर ये बताएं कामयाब होने वाली जमात कौन सी है? सरकार ने फरमाया अहलुस सुन्नति वल जमात। अब हमने कहा अहले सुन्नत वल जमात के लिए कमाल क्या है? तो कुरान की आयत पढ़ो, यतबियद्दु वजूहु व तस्वद्दु वजूह। अब इसकी तफसीर पढ़िए, कयामत आयत करीमा का मतलब ये है कयामत के दिन कुछ चेहरे चमकते होंगे, कुछ चेहरे काले होंगे। इसकी तफसीर आप दुर्रे मसून में जाएं, दुर्रे मसनून में जाएं, तफसीर कबीर में जाएं, रूहुल बयान में आए, अलग अलग आपको मिलेगा। उन्होंने फरमाया अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने तबियद्दु वजूह अहले सुन्नति वल जमा व तस्वद्दु वजूह अहलिल बिदअति वल दलाला। फरमाया कयामत के दिन जिस जमात का चेहरा चमकता होगा वह सुन्नियों की जमात है, और जिसका चेहरा काला होगा वह बदअकीदा वहाबी वगैरह फिरकाए बातिला की जमातें हैं। हमने कहा आखिर वजह क्या है? इनका चेहरा चमक क्यों रहा है? वजह यह है कि इनकी बोली है सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंध शीशों में चमका हमारा लब। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका चमकाने वाला। मैं गदा तू बादशाह, भर दे पियाला नूर का, नूर दिल दोना तेरा दे डाल सदका। इस वजह से चेहरा चमके। नबी को नूर माना, नूरानियत माना। अल्लाह ताला हम सबको सुन्नी से उल अकीदा बना के रखे, और जो काम यहाँ हो रहा है रब्बे कदीर अपने फजलो करम से उसको पाए तकमील तक पहुँचाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैह। कलमा शरीफ पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।